بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين وبعد. قال الله عز وجل في كلامه الكريم: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مشاهدين كرام، کل کا درس سورہ فاتحہ کی دو آیات پر مبنی تھا، ایاک نعبد و ایاک نستعین اور اہدنا الصراط المستقیم. پچھلے درس کا خلاصہ یہ تھا کہ ہم نے یہ جانا کہ عبادت صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اور عبادت اپنے جمیع اقسام کے ساتھ، وہ قولی ہو تب، بدنی ہو تب، اسی طرح سے وہ قلبی ہو تب، دل کی نیک نیتی کا نام بھی، اور دل کے اندر اخلاص کا ہونا، اور دل کے اندر توحید کا ہونا، دل کے اندر انسان کے ایمان کا ہونا اور اطاعت کا جذبہ ہونا، یہ عبادت کے اندر شامل ہے، اور عبادت کا اہم حصہ اور بڑا حصہ یہ ہے. اس کے بعد عملی عبادت جو کہ جوارح سے یعنی اعضاء سے انسان کرتا ہے وہ، اور اسی طرح قول یعنی زبان سے، چاہے وہ قرآن پڑھنا ہو، ذکر و اذکار کرنا ہو، دعائیں کرنا ہو، یہ تمام قسمیں جو ہے عبادت کے اندر داخل. عبادت کا سزاوار صرف اللہ رب العالمین احکم الحاکمین ہے. اور اس کے بعد ہم نے یہ بھی جانا تھا کہ ایاک نستعین، یہ جاننا چاہیے کہ عبادت کی اقسام میں سے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنا بھی ہے، لیکن یہاں خصوصاً ایاک نستعین کا ذکر کیوں ہوا، اور رب الجلال احکم الحاکمین نے فرمایا حدیث قدسی کے اندر: ولی عبدی ما سأل، اور جو میرا بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے وہ میں دوں گا. اور یہ پہلی طلب ہے بندے کی اور ہونی چاہیے کہ بندہ اللہ سے مدد مانگتا ہے، اللہ سے توفیق مانگتا ہے، اللہ رب العالمین سے رہنمائی مانگتا ہے ان تمام کے تمام خیر کے کاموں پر اور اس کے کرنے میں، اور تمام برائیوں سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتا ہے. اس کے بعد ہم نے اہدنا الصراط المستقیم کے تعلق سے پڑھا تھا کہ الہی ہمیں وہ راستہ دکھا جو سیدھا راستہ ہے، اور ہدایت کی دو قسمیں، اور سیدھا راستہ کون سا ہے، اس پر بات ہوئی تھی. آج صراط کی تفسیر خود رب الجلال نے قرآن پاک کے اندر اس آیت کے بعد کی دوسری آیت میں کر دی، جو سورہ فاتحہ کی آخری آیت ہے. صراط کس کو کہتے ہیں اور کون سے صراط پر چلنے کا حکم ہو رہا ہے، اس صراط کی تفسیر قرآن پاک میں سورہ فاتحہ میں آخری آیت میں کرتی ہے. وہ کیا ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. الہی وہ راستہ دکھا کہ جس پر چلنے والوں پر، اس راستے پر جو جو بھی چلا اس پر نعمتیں ہوئیں، نوازشیں ہوئیں، اکرام ہوا ان کا، ان کی عزت افزائی ہوئی، ان کو کامیابیاں ملیں، اور رب الجلال احکم الحاکمین نے ان کے اوپر بڑی بخششیں اور بڑی انعام کیے. الہی اس راستے پر چلا اور اس راستے سے بچا لے، اور اس راستے پر ہرگز نہ چلا کہ جس پر چل کر لوگ اللہ کے غضب کے مستحق ہو گئے اور لوگ گمراہ ہو گئے. نہ گمراہوں کے راستے پر چلا، نہ جن پر تیری ناراضگی اتری اور ناراضگی کے جو مستحق ہوئے ان راستوں سے بچا لے. یہ آخری آیت ہے میرے بھائیوں. سب سے پہلے ہم یہ جانیں گے کہ جس راستے کی تفصیل اور تفسیر قرآن نے کی کہ کون سے راستے پر ہم سب نے چلنا ہے، کہ وہ راستہ جس پر اللہ رب العالمین خوش ہوتے ہیں، چلنے والے پر اللہ رب العالمین انعام کرتے ہیں، اس کی تقریب کرتے ہیں. سورہ نساء کے اندر مزید اس آیت کی تفسیر موجود ہے، اور وہ آیت نمبر 69 جس میں رب الجلال احکم الحاکمین نے اس طرح فرمایا: وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو بھی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرے گا، اطاعت کرے گا، تو وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر ہم نے نعمتیں کی، نوازشیں کی، چاہے وہ نوازشیں جن پر ہوئیں وہ نبی ہوں تب، وہ سچے لوگ ہوں تب، وہ شہداء ہوں تب، یا وہ نیکوکار ہوں تب. اور اللہ رب العالمین نے فرمایا حسن اولئک رفیقہ، یہ ساتھ بہت بہتر ہے، یہ ساتھ بہت کامیاب ساتھ ہے، یہ ساتھ بڑی عزت افزائی والا ساتھ ہے،
یہاں پر اہم نقطے کی طرح وضاحت کی. کل کے درس میں بھی میں نے ایک سوال کر کے آپ کو یہ بات سمجھائی تھی, وہ یہ کہ کس راستے پر چلنا چاہیے, کس راستے پر چلنا چاہیے. اور میں نے آیت سے استدلال کر کے اللہ پاک کے فرمان سے میں نے بتایا تھا, اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے, جو بھی میرے رسول کی اتباع کرے گا وہ ہدایت پائے گا. یہاں پر بھی اللہ رب العالمین یہی فرما رہے ہیں کہ ومن یطع اللہ والرسول, جو اللہ و رسول کی اتباع کرے گا اپنے تمام جمیع امور میں, انسان غصے کے اندر بھی اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر سکتا ہے. کیسے کر سکتا ہے؟ غصہ یہ انسان کی فطرت, انسان کی غیرت اور انسان کے اندر رب الجلال نے اس چیز کو رکھا ہے, لیکن جائز جگہ اس کو استعمال کرنا ہے. اسلام کے لیے غیرت اپنی دکھانی ہے, اپنے گھر اور ماحول اور معاشرے کو پاک کرنے کے لیے اپنی غیرت کو دکھانا, اور اس کی بھی حد بتائی گئی ہے, اس کے بھی دائرے بتائے ہیں اسلام نے, اس کے بھی دائرے بتائے ہیں. اور تمام ناجائز غصے سے اسلام نے ہمیں منع کیا ہے. کوئی کھڑا ہو غصے کی حالت میں, اس کو چاہیے بیٹھ جائے, بیٹھا ہے اگر تو انسان کو چاہیے کہ وہ کھڑا ہو جائے, وہ مجلس کو چھوڑ دے, وہ پانی پی لے, وہ لیٹا ہے کھڑا ہو جائے, الی آخر. کوئی بھی اسلام نے ایسی جگہ نہیں چھوڑی جہاں پر ہماری رہنمائی نہ کی ہو, اور ہر جگہ ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم نے اتباع کرنی ہے اور ان کے نقش قدم پر چلنا ہے. یہ چلنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ وہ راستہ ہے کہ جس راستے پر چلنے والے لوگ اللہ کے انعام کے مستحق ہوتے ہیں, اور اللہ کے انعام کے مستحق ہونے والی فہرست میں نبی ہیں اور سچے لوگ ہیں, شہید لوگ ہیں, نیکوکار ہیں, اور جو بھی اللہ رسول کی اتباع کرے گا اللہ تعالیٰ ان کو یہ شرف نواز دیں گے اور اللہ رب العالمین ان کو یہ ساتھ نصیب کریں گے. یہ پہلی اور اہم بات تھی میرے بھائی. پھر یہاں پر یہ بھی جان لینا چاہیے, اس راستے کی تاکید جو کی جا رہی ہے اور اس راستے پر چلنے کی جو تلقین کی جا رہی ہے میرے بھائیوں, یہ انسان کی روزی, کھانے پینے اور تمام ضروریات سے بڑھ کر ہے. اس پر مدد بھی مانگی جا رہی ہے اور اس راستے کی طلب کی تلقین بھی کی جا رہی ہے, اور اس راستے پر چلنے والوں کے انعام کی بشارتیں بھی سنائی جا رہی ہیں, اور جو اس راستے پر نہیں چل رہا اس کے بچنے کے بارے میں وعید بھی بتائی جا رہی ہے. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ رحمۃ واسعہ بہت ہی عمدہ گفتگو کرتے ہوئے یہ بات کہتے ہیں کہ انسان کو اللہ رب العالمین اس سیدھی راہ پر چلنے کے لیے اور ہدایت پر گامزن رہنے کے لیے اور وہ راستہ جو کامیابیوں کا ہے اس پر چلنے کے لیے جو تلقین کر رہے ہیں اور شریعت اس کو بتا رہی ہے, یہ اس وجہ سے بتا رہی ہے کہ انسان متقی بن جائے گا. اور جب انسان تقوی اختیار کر لے گا تو اللہ رب العالمین نے خود فرما دیا, ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقہ من حیث لا یحتسب. جب ایک انسان متقی بن جائے گا تو رب الجلال احکم الحاکمین ہر پریشانی سے نکلنے کے راستے اس کے لیے رہا کریں گے, ہموار رہا کریں گے, کھلے رہا کریں گے, بیماریوں سے شفا کے, تنگی سے تونگری کے, اسی طرح سے اور کسی پریشانی میں انسان آتا ہے تو رب الجلال متقین کے لیے راستے اللہ فرماتے ہیں میں نکال دیتا ہوں, ویرزق من حیث لا یحتسب, اور رزق وہاں سے دیا جاتا ہے جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوتا, وہ سوچ نہیں سکتا کہ فلاں جگہ سے یہ جو مجھے روزی ملی ہے, فلاں جگہ سے جو میری مدد اللہ تعالیٰ نے میرے لیے اتاری ہے, میرے کاروبار میں جہاں سے برکت ہوئی ہے, اور فلاں چیز میں اتنی جو ہے مجھے اتنا منافع ملا ہے, فائدہ ملا, یہ سب کہاں سے آیا ہے. یرزق من حیث لا یحتسب, اس کو گمان تک نہیں. کیوں؟ کہ وہ متقی ہے. اور جو بھی شخص متقی ہوتا ہے, اور وہ متقی تبھی بن سکتا ہے جب وہ سیدھی راہ پر چلے, اور جو شخص متقی بن گیا تو اس کو اللہ تعالیٰ دنیا آخر دونوں کی کامیابیوں سے نواز دیتے ہیں. دوسری بات, پہلی بات یہ ہے کہ سیدھی راہ میرے بھائیوں, اور اس کے ہم سب طلبگار ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ رب العالمین مجھے, آپ کو, ہمارے گھر والوں کو, امت مسلمہ کو سیدھی راہ پر رکھے, اور اللہ اس راستے سے بچا لے, غیر المغضوب علیہم, جس پر اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوا. جو ایسے لوگ تھے جنہوں نے وہ راستہ اختیار کیا جو اللہ کے غضب کے, غصے کے مستحق ہو گئے, اور کچھ لوگوں نے ایسا راستہ اختیار کیا, ایسے راستے پر چلنے لگے, گمراہ ہو گئے. جی بھائیو, گمراہ ہو گئے. ایسے راستے پر چلنے سے سختی سے منع کیا جا رہا ہے کہ نہیں چلنا ہے. میں آپ کو بتاؤں, صاحب فتح القدیر اور اسی طرح سے دوسرے مفسرین اس بات پر متفق ہیں
کے مغضوب علیہم سے جو مراد ہے وہ یہود ہیں، وہ یہود ہیں، ان پر غضب نازل ہوا اللہ رب العالمین کا، اور اس کی اصل وجہ یہ بتا رہے ہیں کہ ان کو تمام علم ہے حق کیا ہے، یہ ان کو علم ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اتنا پختہ علم ان کے پاس تھا، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، جیسے اپنے بچوں کا تعارف ان کو علم میں تھا، اسی طرح نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی تمام نشانیوں کے کا جو ذکر تھا وہ ان کی کتاب میں موجود تھا، وہ پڑھے لکھے لوگ تھے، وہ جانتے تھے، لیکن انہوں نے اپنی خواہش کی پیروی کی، انہوں نے ان کے دلوں میں حسد اور بغض نے جگہ لے لی، ان لوگوں نے ہمیشہ دھوکے سے کام لیا، یہ اتنی بری صفات ذمیمہ اور اتنی بری ان کے اندر خصلتیں تھیں، جہاں بجا اللہ رب العالمین نے قرآن میں ان کا ذکر کیا، میرے بھائیوں ان میں سب سے بڑی جو چیز تھی وہ یہ چیز تھی، علم ہوتے ہوئے عنادن بغضن حسدن وہ لوگ جان بوجھ کے شریعت پر عمل نہیں کرتے تھے، نہ اپنی شریعت پر کرتے تھے، اور جب شریعت محمدیہ آئی اور وہ شریعت محمدیہ ان کی شریعت کی تصدیق کرنے لگی، پھر بھی ان لوگوں نے اس بات کو نہیں مانا، ان کے اندر یہ بری خصلتیں پائی جاتی تھیں۔ ہم میں سے کوئی بھی شخص، اللہ نہ کرے اگر کسی کے اندر شریعت کے نصوص کے آ جانے کے بعد اس طرح کے صفات پائے جائیں، وہ سمجھ لے کہ اس کے اندر یہودیوں کی سی خصلتیں آ رہی ہیں، اور یہ وہ راستہ ہے جس پر چلنے کے بعد اللہ رب العالمین کے وہ شخص غضب کا مستحق ہو جاتا ہے اور غصے کا مستحق ہو جاتا ہے، والعیاذ باللہ، اور اس میں نجات ہرگز نہیں۔ پھر میں آپ کو بتاؤں، الضالین گمراہ، میں نے بتایا صاحب فتح القدیر و مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے، اور یہ ایسی صورت اور یہ ایسی آیت ہے کہ اس کی تفسیر کے اندر کسی بھی مفسر کا کوئی اختلاف اور دوسرا قول نہیں ہے۔ الضالین سے مراد جو ہے نصارہ ہیں، اور ان کے گمراہی کا سبب ان کی جہالت اور ان کی بدعت ہے، ان کی جہالت اور ان کی بدعت، دین کو پڑھتے نہیں، سمجھتے نہیں، جانتے نہیں، یہودیوں نے آ کر اپنے آپ کو ان کے دین کے اندر داخل کر کے، خود اپنا آپ کو عیسائی تصور کر کے ان کے سامنے کہ ہم اپنے دین آپ کے دین کے اندر داخل ہو رہے ہیں، اور ان کے دین کے اندر تحریف کی، تبدیلی کی۔ میں آپ کو بتاؤں، یہاں پر بہت بڑا ہمیں ڈرایا جا رہا ہے اس چیز سے کہ ہم ایسا نہ ہو کہ اپنے دین کے تئیں جہالت ہمارے اندر آ جائے، اور ہم اپنے دین کے تئیں انجان بن جائیں، یعنی وہاں پر نہ ہم دین پڑھیں، نہ سمجھیں، نہ سیکھیں، نہ اپنے قرآن کو حفظ کریں، نہ تفسیر کو پڑھیں، نہ جو ہے تراجم کو پڑھیں، نہ کتب تفسیر حدیث کو پڑھیں، نہ ان کی شروح کو پڑھیں، نہ منہج صحابہ کو پڑھیں، اور ہمیں کوئی بھی کچھ بھی کہہ لے اور اسی کو ہم دین سمجھ کے کرنے لگ جائیں، یہ نصارہ کا عمل تھا، یہ مسلمانوں کا عمل نہیں ہو سکتا۔ میرے بھائیو مسلمان، ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، کہ ایک منہج کو اپنا کر رکھتے ہیں، وہ کوئی بھی بات کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے دیکھتے ہیں کیا اس پر اللہ کی مہر ہے، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر ہے، کیا یہ منہج صحابہ ہے۔ اگر یہ کہیں پر بھی ایسی چیز ملے جو بات اللہ سے نہیں مل رہی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں مل رہی، اسی طرح سے وہ منہج صحابہ پر نہیں بلکہ لوگوں نے اپنے من گھڑت عقائد اور اپنی من مانی کے طور پر یا اپنی فکر اور سوچ کا دخل دے کر کسی مسئلے کو سمجھا ہوا ہے، وہ ویسا صحابہ نے نہیں سمجھا تھا اور ویسا یہ سمجھا رہے ہیں یا یہ سمجھ رہا ہے کوئی بھی شخص، تو وہ سمجھ لے یہ نصارہ کا عقیدہ ہے، نصارہ کا راستہ ہے، اسلام کا یہ راستہ نہیں ہے، ایسے عمل کی اللہ رب العالمین کے پاس قبولیت نہیں، اور یہ گمراہی کا راستہ ہے۔ میرے بھائیوں یہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح سے یہودیوں نے عزیر علیہ الصلاۃ والسلام کو جہالت کی بنیاد پر اللہ کا بیٹا بنا لیا کہنے لگ گئے، اسی طرح سے نصارہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا بنانے لگ گئے، اور ثالث و ثلاثہ کا عقیدہ انہوں نے گھڑ لیا، اور حلال کو حرام اور حرام کو حلال سمجھنے لگ گئے، اور انہوں نے ان عقیدوں کو اپنا دین بنا لیا، جس طرح سے بارہا آپ قرآن پاک میں اس کا ذکر پڑھتے اور سنتے ہوں گے۔ میرے بھائیو یہ وہ چیزیں تھیں کہ جن چیزوں نے اسلام سے ان کو دور رکھا۔ اگر وہ اپنی کتابوں پر رہتے تو وہ ضرور بے ضرور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آتے، لیکن ان سے ایسا نہ ہوا۔ امت مسلمہ کے لیے بھی یہاں بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے
کہ وہ بھی ان چیزوں سے بہت دور رہیں، ایسی جہالت والے تمام اعمال سے بہت زیادہ دور رہیں، اور ایسی ایسی گمراہیوں کو ہرگز اپنے پاس اور اپنے اہل و عیال کے پاس نہ بھٹکنے دیں میرے بھائیوں۔ اس کے بعد سورہ فاتحہ کے آخر میں آمین کہنا، خصوصاً جہری نماز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تواتر کے ساتھ ثابت ہے، اور امام مقتدی کا کہنا اور اس کی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور روایت جو ابن کثیر رحمہ اللہ نے بھی جس کا ذکر کیا ہے، اور بہت سے کتب تفسیر کتب احادیث کے اندر بھی آئی، جس میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اذا امن الامام فامنوا فان من وافق تامینه تامین الملائکہ غفر له ما تقدم من ذنبی۔ اے لوگو، جب امام آمین کہے تو آپ بھی آمین کہیں، اور جن کی بھی آمین فرشتوں کی آمین سے موافقت کر گئی، مل گئی، تو رب الجلال احکم الحاکمین اس شخص کے پچھلے گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ یہ بہت بڑی فضیلت ہے آمین کے تعلق سے، اور اس کا ترجمہ بتاتے ہوئے کہ آمین کا معنی و مطلب کیا ہے، استجب یا ربنا، تقبل یا ربنا، الہی ہماری اس دعا کو قبول فرما، الہی ہماری اس دعا کو سن لے، اور اس کو قبول فرما لے۔ اس طرح کے بہت سارے اس کے تراجم میں اور اس کی تفسیر میں میرے بھائیوں ذکر کی گئی ہیں چیزیں، اور یہ سمجھنا اور اس پر عمل کرنا بے حد ضروری ہے۔ میں یہاں پر یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ ہم نے جو یہ سورت پڑھی ہے، اس میں جو عملی گوشے ہیں وہ بہت عظیم ہیں، عملی گوشے جو ہے بہت عظیم ہیں، جو ہماری زندگی میں آ جانی چاہیے۔ میں نے کل بھی کچھ باتیں کہی تھی اور میں آج بھی کہہ رہا ہوں، وہ یہ، سب سے پہلے اپنی دعاؤں کی ابتدا، جب بھی اللہ رب العالمین سے دعا کرنے بیٹھیں ہم، اللہ ہمیں توفیق دے، تو مخاطب ہوتے ہوئے سورہ فاتحہ سے اپنی دعا کا جو ہے وہ ابتدا کریں، اپنی دعا کی ابتدا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہونے کے لیے سب سے افضل جو ہے اللہ تعالیٰ کی تعریف اس سورت کے اندر ہے، لہٰذا سب سے پہلے سورہ فاتحہ کا اہتمام اپنی دعاؤں میں کریں، یہ پہلا عمل ہے۔ دوسرا عمل میرے بھائیوں، ہم میں سے مشاہدین کرام، بھائی بہنیں، سب سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ اس سورت کی تفسیر، جو کتاب تفسیر آپ کے پاس موجود ہے، نیٹ پہ ہے، جہاں بھی آپ کے پاس جس طرح سے بھی علم ہو اور جس زبان میں آپ جاننا چاہتے ہوں، اس کو لیجئے، لے کر اس سورت کی تفسیر ایک مرتبہ خود بھی پڑھیے۔ یہ عملی گوشہ اور عملی پہلو دوسرا ہے۔ اور تیسرا جو اہم پہلو ہے وہ یہ کہ اللہ رب العالمین احکم الحاکمین نے ہمیں اخیار کی صحبت اپنانے کا حکم دیا ہے، اور بری صحبت سے دور رہنے کا حکم دیا ہے، لہٰذا خود بھی اور ہمارے بھائی دوستوں کے ساتھ، ہماری بہنیں سہیلیوں کے ساتھ، اور اپنے بچوں کو اس چیز کا بھی عادی بنائیں کہ وہ بہتر صحبت اور صالح صحبت اور نیک صحبت اختیار کریں، اور بروں کی مجلسوں میں، بروں کی صحبت میں ہرگز خود بھی نہ رہیں، اور اپنے اہل و عیال کو بھی بچائیں۔ یہ عملی پہلو ہے، وہ صحبت تنہائی کی ہو تب، اور وہ صحبت اجتماعی ہو تب۔ تنہائی میں ہمارا موبائل ہمارے پاس ہے، ٹیلی ویژن ہمارے گھر میں ہیں، اور اس طرح سے بہت ساری موبائل میں طرح طرح کے چینل موجود ہیں، ان تمام صحبتوں سے، جو بری صحبتیں ہیں یہاں پر، ان سے دور رہنا بھی ہے، اور اپنے اہل و عیال کو بھی رکھنا ہے، اور جو ان چیزوں میں اچھی چیز ہے وہ میرے بھائیوں، اور جو اچھی صحبت ہے وہ اپنانی ہے۔ دو گو ہوں اللہ مالک الملک سے اللہ کہنے والے اور سننے والوں کو اس عظیم صورت کا وظیفہ، اس کو سمجھنے، پڑھنے، کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب الجلال احکم الحاکمین بیماروں کو شفاء کلی عاجلی نصیب فرمائے، پریشان کا حال کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اور قید و بند میں جو ہیں اللہ انہیں رہائی نصیب کرے۔ اس طرح سے یہ بڑے مختصر طور پر تقریباً تین دروس کے اندر سورہ فاتحہ کی تفسیر مکمل ہوئی۔ سبحانک اللہ وحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ علی نبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔